گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی تقریب حلف برداری میں 2000 سے زائد مہمانوں نے شرکت کی، جس کی وجہ سے کرسیاں بھی کم پڑ گئیں۔ زیادہ مہمانوں کو مدعو کیے جانے کی وجہ سے تقریب گورنر ہاؤس کے گراؤنڈ میں کی گئی۔ حلف برداری کی تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار، ڈی جی رینجرز پنجاب میجر جنرل اظہر نوید حیات، اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی، ڈپٹی اسپیکر سردار دوست محمد مزاری، سینئر صوبائی وزیر عبد العلیم خان، صوبائی وزیر محمود الرشید اور ہمایوں اختر سمیت پارٹی کے رہنماؤں، اراکین اسمبلی اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی نمایاں شخصیات نے شرکت کی۔ مہمانوں کی تواضع پر آنے والے اخراجات چودھری سرور نے خود برداشت کیے۔ ہینا صدف 25 نیوز لاہور۔